alayka ya Muhammad sallallahu alayka ya Muhammad sallallahu alayka ya Muhammad sallallahu alayka ya Muhammad. Ab wo jo latifa kalab hai وہ 170,000 جالوں کے اندر بند ہے جب تک وہ آزاد نہیں ہوگا تو یہ مقام حاصل نہیں ہوگا اب وہ آزاد کیسے ہوتا ہے کسی شخص نے انڈا نہ دیکھا ہو اسے کہا جائے یہ ہوا میں اڑے گا یہ چوں چوں کرے گا وہ کہے گا تو غلط کہتا ہے نہ اس کی ٹانگیں ہیں نہ پر ہیں نہ زبان ہے توڑ کے دیکھتا ہوں کچھ نہیں اور تو کہتا ہے یہ ہوا میں اڑے گا وہ ایک نقل ہے اس کا نام بیزہ ہے تمہارے اندر بیزہ ناسوتی ہے اس کے اندر ایک چوزہ بند ہے اور تمہارے اندر ایک فرشتہ بند ہے اس کے اوپر 3 چھلکے ہیں اس کے اوپر 180,000 جالے ہیں اس کو زہری گرمی کی ضرورت ہے اور اس کو اللہ کی ضربوں کی ضرورت ہے اس کے لیے مرغی چاہیے اور اس کے لیے مرشد چاہیے یہ کوئی قصے کہانی کی بات نہیں یہ حقیقت ہے یہ جو بات کر رہا ہوں یہ ایک تعلیم ہے یہ ایک علم ہے یہ علم حضور پاک کے سینے مبارک سے نکلا ہوا ہے اور اسی علم کے لیے ہمیں بھی حکم ہے کہ اس کو عام کرو کوئی واجب القتل کہے کوئی کافر کہے کچھ بھی کہے ہم نے اس علم کو عام ہی کرنا ہے اب جب اس انڈے سے وہ چوزہ نکلتا ہے جوں ہی نکلتا ہے اس کو کوئی سکھاتا نہیں ہے بغیر سیکھے سکھائے وہ چون چون کرتا ہے اس کی فطرت ہے اور جب یہ بیضہ پھٹتا ہے تو اس سے جب وہ فرشتہ نکلتا ہے تو بغیر سیکھے سکھائے اللہ اللہ کرتا ہے اس کی فطرت ہے اللہ اللہ اس وقت وہ آدمی دیکھتا ہے میں تو اللہ اللہ نہیں کر رہا میرے اندر کون اللہ اللہ کر رہا ہے اس کی آواز بالکل بچوں کی طرح ہوتی ہے اب آدمی اس کا استاد بن جاتا ہے اس کو صرف اللہ اللہ کرنا آتا ہے اس کو اور کچھ نہیں آتا اللہ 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 حق اللہ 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 اللہ